Oh,
وعلیکم ورحمۃ اللہ علیہ وبرکاتہ آپ اس بات کو ضروری سمجھیں جو آج پروگرام ہوا ہے اسے آپ یوٹیوب چینل پہ دیکھیں گے نام ہے اللہ بخش یہ چینل جو ہے یوٹیوب پہ آپ جائیں اس پہ اس پروگرام کو دیکھیں انشاءاللہ تعالی مزہ آئے گا نیٹ پہ نیٹ